الحمد لله بابا لال شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی آتے میں پہنچ چکے ہیں اور یہ بابا لال شاہ سرکار ہے، بس ہمیں تو اتنا ہی جانتے ہیں کہ چھتری والے بابا سرکار آپ کی پانی بھرا کرتے تھے، اور چھتری والے بابا سرکار مرشد ہے سمندر والا سرکار کے، اور ہم ان کے ہم غلام ہیں، یہ ہمارا تعارف ہے، یہی میرا تعارف ہے، گدائے پہاڑ پہ اتنی اونچائی، اللہ یا اللہ اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، بیگ سے کیا لانے ہیں سبھی؟ چچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں چچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار کوئی سرکار کا جلوہ،
Oh,
جاوی تمہاری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے موجود